बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, माह मुहर्रमुल हराम के आते ही पूरी दुनिया में खुसूसन पाकिस्तान में ये बात गर्दिश करने लगती है और हर आदमी के जहन में एक हंगामा खेज़ माशरा मुतसव्वर होती है। लोग सोचते हैं फसाद होगी, बम धमाके होंगे। तो ये एक जहन साजी है जो अरसे दराज से लोगों के हवाले से की गई है, ताकि दोनों किस्म के लोग अपने अपने मामलात को हसासियत के साथ, जोश व जज्बे के साथ सरअंजाम दें। मुहर्रम आते ही मीटिंग शुरू हो जाती है। हुकूमती एहलकार दोनों तरह के उलमा, अहले तशय्यो के भी और अहले सुन्नत के उलमा को बिठाते हैं, बातें करते हैं अमन के हवाले से। और उन मीटिंग्स का जो लब्बे लुबाब और ख़ुलासा और मकसद होता है वो ये कि आवाम की जहन साजी हो कि ये एक फसाद का महीना है, इसमें फसाद होने का अंदेशा ज़्यादा है। पूरे पाकिस्तान जाम हो जाता है और हर जगह मातमी जुलूसों का एक हंगामा खड़ा हो जाता है और नेटवर्क, ट्रैफिक, यानी हर किस्म के मुश्किलात के लिए पाकिस्तान तैयार रहता है। और इस मीटिंग और जहन साजी के लिए हुकूमती मशीनरी भरपूर तरीके पर इस्तेमाल की जाती है और मकसद इन मीटिंग्स का यही होता है। क्या हुर्मत वाले महीने इस मुहर्रमुल हराम के अलावा कोई और नहीं है? असल में 4 महीने हुर्मत वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब से तख्लीक किया है, अल्लाह के यहाँ टोटल महीनों की तादाद 12 है। उनमें 4 महीने एहतराम के महीने हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब हुर्मत वाले महीने 4 बनाए हैं, ज़िलक़अदा है, ज़िलहज्जा है, मुहर्रम है और एक रजब का महीना है। तो हमने इस एक मुहर्रम को ही हुर्मत वाला महीना समझ रखा है और इसमें हमारी हुर्मत का ये आलम है कि कहीं पर भी एहतराम का नाम व निशान नहीं होता। हर तरफ बेहुरमती, बेअदबी, एक दूसरे के पगड़ियाँ उछालना, लान तान करना, सहाबा किराम को बुरा भला कहना, अहले बैत के चादर के नीचे और छाँव के नीचे बैठकर और आड़ लेकर सारे सहाबा को मतमून करना, ये हमारा काम है। क्या मुहर्रम इसी के लिए एहतराम वाला महीना कहलाता है? ये बात याद रखें कि ये मुहर्रम की हुर्मत सिर्फ इस्लाम में नहीं है, या ये 10 मुहर्रम की जो हुर्मत है ये हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद इसमें हुर्मत नहीं आई। ये इस्लाम से बहुत पहले इसकी हुर्मत थी। और जो अरब थे ज़माने जाहिलियत में, वो इसका इतना एहतराम करते थे कि हम मुसलमानों ने तो उनका अशर अशीर भी इसका एहतराम नहीं सीखा और न किया है। मुहर्रम की हुर्मत इस्लाम से कबल मुसल्लम थी और सारे काफिर इसको हुर्मत का महीना समझते थे और इसका एहतराम करते थे, अदब करते थे। हालांकि ये मुशरिकीन अरब ऐसे लोग थे जो मामूली बातों पर एक दूसरे का गला काटते थे, साल हा साल तक दुश्मनियाँ चलती थी, लेकिन इन हुर्मत वाले महीनों में वो कभी किसी को नुकसान नहीं पहुँचाते थे। जब इस्लाम आया तो इस्लाम ने इस हुर्मत को बरकरार रखा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले भी इस महीने का एहतराम था। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ ले आए, आपने भी इस महीने का एहतराम मलहूज़ रखा और फरमाया कि अब भी उसी तरह एहतराम है, मत किसी को कुछ कहो इस महीने में, न खुद को कुछ कहो न किसी और को कुछ कहो, अदब से गुजारो। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि अगर कोई काफिर आप पर हमला कर दे हुर्मत वाले महीने में, मुहर्रम के महीने में, तो फिर आसरा नहीं करना,
کہ جی حرمت والا مہینہ ہے، حملہ ہو جائے تو پھر جوابی کارروائی کرنی ہے۔ یہ اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کا پیغام تھا جو آفاقی بھی تھا اور امن کا بھی تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا ما اتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو آپ کے پاس لے کر آیا تو اس کو مانو اور جو منع کرتا ہے جن چیزوں سے ان سے منع ہو جاؤ۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محرم کا احترام ہے کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احترام بتایا، اللہ نے بھی بتایا۔ ایک تو احترام یہ کہ ان مہینوں میں لڑائی فساد دنگا جنگ وغیرہ نہیں کرنا۔ ایک بات اللہ نے یہ بتائی، فرمایا فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ان مہینوں میں، ان حرمت کے مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو۔ اب ہر مہینے میں اپنے ذات پر، اپنے نفس پر ظلم کرنا منع ہے، لیکن اللہ رب العزت نے خصوصاً ان حرمت والے مہینوں میں خصوصی طور پر تذکرہ فرمایا کہ ان میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو۔ قرآن نے بتایا، یہ کسی عام آدمی کی بات نہیں ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنے جانوں پر ظلم کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ یہ جان جو ہے اللہ رب العزت کی امانت ہے، اس کا ایک ایک انگ، ایک ایک عضو، خون کا ایک ایک قطرہ یہ اللہ رب العزت کی امانت ہے۔ اس کو ناجائز طریقے پر بہانا اور اس کو ناجائز طریقے پر صرف کرنا یہ بالکل شرعی طور پر جائز نہیں ہے۔ جی جائی کہ ماتم کا نام دے کر اس کو بہایا جائے۔ اب قرآن نے حکم دیا کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، اپنے جان پر ظلم زیادتی نہ کرو۔ ان مہینوں میں ظلم اور زیادتی کسی بھی مہینے میں منع ہے، لیکن ان مہینوں میں خصوصی طور پر منع کر دیا گیا۔ اب ایک بات کی وضاحت یہاں پر ضروری ہے، وہ یہ کہ جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے تو پیچھے سامری نے وہ بچھڑا بنایا، اس کی یہودیوں نے، بنی اسرائیل نے اس کی عبادت کی۔ اللہ نے ان کو بطور سزا فرمایا کہ تم اپنے نفسوں کو مارو، قتل کرو، اور اسی وقت تک قتل کرو جب تک کہ اللہ رب العزت تمہارے توبے کو قبول نہ کرے۔ ہزاروں لوگوں کو مارا گیا، تو وہاں پر اللہ رب العزت نے فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنے نفسوں کو مارو۔ اور یہاں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو، جان ہے ان پر ظلم نہ کرو، اس کو ضرر نہ پہنچاؤ، اس کو زخم نہ پہنچاؤ۔ تو ایک بنی اسرائیل کا توبہ تھا جو قتل سے ہوتا تھا، ایک مسلمانوں کا توبہ ہے جو ظلم نہ کرنے سے، اپنے جان کی حفاظت کرنے سے ہوتا ہے۔ اب یہ جو ماتم کا طریقہ ہے یہ یہودیوں کا طریقہ تھا، ان کا توبہ یہی تھا۔ یہ حکم اللہ نے مسلمانوں کو نہیں دیا، یہودیوں کو دیا۔ یہودیوں کے لیے اللہ رب العزت نے توبے کا یہی طریقہ بتایا تھا کہ آپ ایک دوسرے کو مارو، اپنے آپ کو مارو، قتل کرو، تب جا کر تمہارا توبہ قبول ہوگا۔ مسلمانوں کو منع کر دیا ہے۔ اب ایک آدمی آج اٹھ کر اپنے آپ کو جو ہے مسلمان کہتے ہوئے اپنے اوپر چھریوں، چاقوں اور جو ہے اسلحے کے ذریعے سے اپنے آپ کو زخمی کرتا ہے، جان کو ضرر پہنچاتا ہے، تو یہودیوں والا عمل کرتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ جو ایجادات ہے عقائد کے اعتبار سے یا عبادات کے اعتبار سے، یہ سب کہیں نہ کہیں یہیں یہودیوں کی آمیزش اس میں شامل ہے۔ جیسا کہ ماتم میں آخری بات یہ ہے کہ یہ جو 10 محرم کو، 9 محرم کو، 7 محرم کو جو ماتم کیا جاتا ہے، یہ عبادت ہے یا شرارت ہے؟ تو جس نتیجے پر ہم پہنچے ہیں تو مسلمانوں کو منتشر کرنا، مسلمانوں میں انتشار پیدا کرنا اور سڑکوں پر سارے ملک کو جام کرنا، یہ خالی شرارت کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یہ ایک مفتی ہے، اس کا بھی آخری میں جواب عرض کر دوں، کہتا ہے کہ ماتم کرنا یہ بھی سنت رسول ہے، روزہ رکھنا یہ سنت رسول ہے، تو ماتم کرنا بھی سنت رسول ہے۔ اور پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو نبی علیہ السلام نے شہادت کی پیشن گوئی کی، تو وہاں پر نبی علیہ السلام کے آنسو بہ رہے تھے۔ آپ بھی آنسو بہاؤ اپنے
امام باڑے میں بیٹھ کر، آپ بھی آنسو بہاؤ اپنے گھر میں بیٹھ کر، لیکن سڑکوں پر اپنے اوپر چھریاں لگانا، اگر نبی علیہ السلام کے کسی قول فعل عمل سے، صحابہ کے کسی قول فعل عمل سے اگر اس کی بھنک بھی ہے اور اشارہ بھی ہے تو ہم آج سے شیعیت قبول کریں گے۔ یہ مفتی فضل ہمدرد ثابت کر کے دکھائے۔ اللہ تعالی ہمیں اسلام کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔